یہ رب فرماتا ہے کہ بستیوں پہ عذاب لیکن آتا کبھی ہے کبھی کبھی بستی والوں کو باہر نکال کر عذاب دیا جاتا, جاتا, جاتا اپنے ہے اپنے کرتوتوں کا جناب جبریل امین جب گزرے تو فیرون کے گھوڑے نے جناب جبریل امین کی گھوڑی کو دیکھا وہ خود دی داخل ہوئے دا اگر دیا مشکل آئے تو اپنے گریبان میں بھی دیکھنا چاہیے کہ کہیں ہماری کو بدعملی تو, تو نہیں رائی ہے رائی کے دانے کے برابر بھی کسی پہ ظلم نہیں کرتا سورہ آراف کی آیت نمبر چار اور پانچ ہیں اللہ جل شاہوں نے اپنی لارائب کی میں ارشاد فرمایا و مِنْ بن کر کتنی ہی ایسی بستیاں جن کو ہم نے ہلاک کر دیا فَجَاءَهَا اہا بَيَاتَا اَوْهُمْ بیاتا او هم قائلون ان پر ہمارا عذاب آیا رات کے وقت یا دن کو جب وہ قیلولہ کر رہے تھے سو رہے تھے تو ان پر ہمارا عذاب آ گیا فما کا نا واہم ارد جا ان کا دعویٰ نہیں تھا جب ان کے پاس ہمارا عذاب آیا کیا دعویٰ تھا ان کا اللہ ان قالو انا کنہ والا ان یہ دعویٰ تھا کہ ہم ظالم تھے اس وجہ سے یہ عذاب ہم پہ آیا ہے سورہ آراف کی ان دو آیتوں میں اللہ رب العزت نے قوموں پہ جو عذاب ہے اس کا ذکر کیا اللہ ہیں حبیب یہ جو قریش مکہ آپ کی بات کو تسلیم نہیں کرتے آپ کی ذات پر ایمان نہیں لے کے آتے یہ قرآن اور سنت کی تعلیمات کے سامنے اپنے گردنوں کو نہیں جھکاتے آپ ان کو بتائیں کہ تم سے پہلے بڑی بڑی طاقتور بڑی بڑی زور آور قومیں تھیں لیکن جب شریعت سے ٹکرائیں انبیاء علم السلام کی تعلیمات سے ٹکرائیں اللہ رب العزت نے رات کے وقت یا دن کو جب وہ سو رہے تھے تو ان پر اپنا عذاب نازل کیا کہ کوئی بھاگ بھی نہ سکے سارے کے سارے عذاب کی گرفت میں آ گئے اگر سابقہ قوموں پہ جو عذاب آئے ان پہ غور کیا جائے تو اکثر جو عذاب ہیں وہ رات کے وقت ہی آئے یا دن کو تب آئے جب لوگ کیلولہ کر رہے تھے جناب جبریل امین فرشتوں کے جرمٹ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جب آئے تو ابتدان حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرشتوں کو نہیں پہچانا آپ بیٹھے تو چپکے سے نکل گئے آپ نے بنا ہوا بچڑا لایا تو لا کر فرشتوں کے سامنے رکھ دیا لیکن فرشتے کھانے پینے سے پاک تھے اس وقت لوگوں میں یہ دستور ہوا کرتا تھا کہ جس بندے کو نقصان پہنچانا ہوتا اس کے گھر کا نمک نہیں کھاتے تھے اور جس کے گھر کا نمک کھا لیا پھر اسے تکلیف نہیں پہنچاتے تھے جب فرشتوں نے ابراہیم علیہ السلام کی ہاں کچھ نہ لیا تو آپ نے دل میں خوف سا محسوس کیا یہ میرے گھر سے کچھ لے نہیں رہے کہیں یہ مجھے تکلیف پہنچانے تو نہیں آئے تو فرشتے کہنے لگے ہم اللہ کی جانب سے فرشتے ہیں اور ہم قوم لوت کو تباہ کرنے کے لیے آئے تو کہا ان میں تو لوت علیہ السلام بھی ہیں تو فرشتوں نے کہا ہم لوت علیہ السلام اور ایمان والوں کو بچا لیں گے اور جو ایمان نہیں لائیں وہ غرق ہو جائیں گے اب حضرت جبریل امین اور دیگر فرشت خوبصورت لڑکوں کی صورت میں جب قوم لوت کے پاس گئے تو حضرت لوت علیہ السلام کے ہاں ٹھہرے تو حضرت لوت علیہ السلام نے جب فرشتوں کو آتے دیکھا تو ابتدان نہ پہچانا تو حضرت لوت علیہ السلام کی بیوی نے قوم کو بتایا کہ خوبصورت مہمان حضرت لوت علیہ السلام کے گھر میں آئے جب قوم بدنیتی سے حضرتِ لوت علیہ السلام کی گھر کے قریب آئی تو حضرت لوت علیہ السلام فرمانے لگے کیا تم میں کوئی دانا آدمی نہیں کوئی تم میں عقل مند بندہ نہیں کیا تم میرے مہمانوں کے سامنے مجھے رسوا کرو گے کیا تمہارے گھروں میں تمہاری بیویاں نہیں لیکن شیطانی بوت ان پہ سوار تھا موت ان پہ منڈلا رہی تھی کیسے ان کو سمجھ آتی جس وقت انہوں نے حضرت لوت علیہ السلام کا دروازہ زور سے کھولنا چاہا تو جناب جبریل امین نے کہا اے لوت ہٹ جا پیشے ہم اللہ کی جانب سے فرشتے ہیں اور ہم عذاب لے کے آئے ہیں حضرت جناب جبریل امین کھڑے تھے اور لوگوں نے زور کے ساتھ دروازہ کھولا جناب جبریل امین نے ایسا پر مارا کہ جتنے لوگ جب سب کی آنکھیں مسخ ہو کے رہ گئیں اور اللہ کے حکم کے مطابق جناب جبریل امین نے یوں پوری قوم لوت کو لیا آسمان کے اتنا قریب لے گئے کہ اس بستی میں جانوروں کی آواز بھی آسمان کے فرشتے سننے لگے آسمان کے اتنا قریب لے جا کر اوپر سے نیچے پھینکا اور اوپر سے اللہ نے پتھروں کی بارش برسا دی اور سب سے سخت عذاب قوم لوت پہ آیا اور یہ بھی تب آیا کہ جب ہیلانیہ طور پہ اللہ کے حکام سے وہ بغاوت کر رہے تھے اور یہ عذاب ان پر رات کے وقت آیا جب لوگ سو رہے تھے اور عذاب الہی میں گرفتار ہو گئے تو اللہ کہتا ہے حبیب وہ ان سے زیادہ طاقتور تھے وہ جرت اور طاقت میں زیادہ تھے لیکن ہلاک ہو گئے جب ہمارا عذاب آیا کوئی بھی اس کے سامنے کھڑا نہ ہوا اب یہاں پہ اللہ فرماتا ہے کتنی بستیاں ہم نے ان بستیوں پہ عذاب لے کے آئے حقیقت میں ایسے ہی ہے کہ رب فرماتا ہے کہ بستیوں پہ عذاب آتا ہے لیکن کبھی کبھی بستی والوں کو باہر نکال کر عذاب دیا جاتا ہے بستیوں میں عذاب نہیں آیا اس کی مثال دیکھیں فرونیوں کو مصر سے نکالا گیا ہے اگر آپ جاگ رہے ہیں تو میں جملہ عرض کروں گا اللہ فرماتا ہے ہم نے بستیوں میں عذاب بھیجا ہے لیکن کبھی کبھی بستیوں والوں کو بستی سے نکالا جاتا ہے بستی بھی عذاب نہیں آتا بستی والوں کو نکال کے عذاب دیا جاتا ہے جیسے فرونیوں کو مصر میں عذاب نہیں دیا گیا بلکہ مصر سے ان کو نکالا گیا مصر سے نکال کر بحر کلزم میں ان کو ڈبو دیا گیا اور مصر سے نکال کر انہیں عذاب کیوں دیا گیا حکمت یہ تھی مصر میں حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر تھی تو اس لیے اللہ والوں کی قبر عذاب سے امن ہوتا ہے اس لیے باہر نکال کے انہیں عذاب دیا گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام پر جب جادوگر ایمان لے آئے تو اللہ نے حکم دیا پیارے موسا راتوں رات لوگوں کو لے کر نکلے چھ لاکھ ستر ہزار لوگوں کو حضرت موسا نے لیا تو راتوں رات مصر سے نکلے فرون کو پتا چلا اس نے اپنے لوگوں کو لیا تو پیچھا کیا جب پیچھا کیا تو سامنے بہرے کلزم تھا موس علیہ السلام کے لوگوں نے کہا سامنے دریا پیچھے فیرون. ہم تو پکڑے گئے فرما رب میرے ساتھ ہے رب مجھے رستہ دے گا اللہ نے حکم دیا موس علیہ السلام نے اپنا آسا پانی پہ مارا آسا پہ پانی پہ مارنے کی دیر تھی کہ پانی میں رستے بن گئے ہر گرو اپنے اپنے رستے سے گزر رہا تھا فرعون کھڑا ہے اسے پتا ان کو رستہ دے دیا مجھے رستہ نہیں دے گا ہر بندے کو اپنے کرتوتوں کا پتا ہوتا ہے اسے پتا ہوتا ہے کہ یہ بندہ نیک اور میں ہوں خود بڑا حاجی اللہ بنتا پھرے میں بڑا نیک ہوں ہر بندے کو اپنے اندر کے گناہوں کا پتا ہے ہر بندے کو پتا ہے میں کتنا کو نیک ہوں کتنا کو اللہ کی رضا کے لیے کام کرتا ہوں فرعون کو پتا ہے ان کو رستہ ملا ہے مجھے نہیں ملے گا لیکن فرعون کیسے پھر داخل ہوا دریا کے اندر جناب جبریل امین جب گزرے تو فرعون کے گھوڑے نے جناب جبریل امین کی گھوڑی کو دیکھا وہ خود ہی داخل ہو گیا فیرون نے بڑا زور لگایا یہ گھوڑا کسی طرح رک جائے لیکن وہ تقدیر الہی تھا وہ ٹل کیسے سکتی تھی جس وقت گھوڑا داخل ہو گیا فرون بھی اس فرونی بھی اس کے پیچھے داخل ہو گئے جب سارے دریا کے اندر چلے گئے وہ جو پہاڑوں کی صورت میں پانی کھڑا تھا رستے بنے ہوئے تھے یوں پہاڑوں کی صورت میں تھما ہوا پانی تھا اللہ نے یوں ملنے کا حکم دے دیا جب پانی ملا فرونی گوتے کھا رہے تھے فرعون ہاتھ اٹھا کے کہہ رہا تھا میں موس اور ہارون کے رب پر ایمان لے کے آیا لیکن پانی سر سے گزر چکا تھا اب ایمان لانا معتبر نہیں تھا تو میں ارز کر رہا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر تھی وہاں پہ مصر میں اس لیے مصر پہ عذاب نہیں آیا آج اگر پوری امت پہ عذاب اجتماعی نہیں آیا تو یہ نبی پاک علیہ السلام کے وجود مسعود کا کمال ہے آپ کی وجہ سے پوری امت غرق نہیں ہوتی مگر نہ ہماری بدملیوں میں کوئی کثر نہیں ہمارے اندر ہر قسم کی برائی موجود ہے عذاب نہیں آتا امت خضرہ کے مکی کا کمال ہے مین کر رہا تھا کہ حضرت السلام چھ لاکھ ستر ہزار بنی اسرائیلی کو لے کر جب نکلے فرون پیچھے لگ گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام آگے رستہ بول گئے جانا کس طرف ہے بڑی پریشانی تھی زہرہ پیچھے دشمن ہو اور آگے بندہ رستہ بھول جائے جانا کدھر ہے اور یہ اللہ کی جانب سے تھا کہ راستہ ہی بھول گئے موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے بڑے بڑے علماء سے مشورہ کیا آخر اس وقت رستہ بھولنے کی وجہ کیا ہے جبکہ ہم مشکل میں ہیں زندگی میں اگر مشکل آئے تو اپنے گربان میں بھی دیکھنا چاہیے کہ کہیں ہماری کو بدعملی تو نہیں ہے اللہ تو رائی کے دانے کے برابر بھی کسی پہ ظلم نہیں کرتا موسیٰ علیہ السلام نے جب علماء سے پوچھا تو بڑے بڑے علماء نے بتایا ہمارے اباؤ اجداد نے یہ بات ہمیں بتلائی تھی آج سے چار سو سال پہلے جناب یوسف علیہ السلام کا جب آخری وقت تھا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے مصر کے لوگوں سے وعدہ لیا تھا جب تم مصر چھوڑ کے جاؤ گے تو میرے وجود کو میرے تابوت کو تم ساتھ لے کے جانا مجھے یہاں چھوڑ کے تم نہ جانا چونکہ حضرت یوسف علیہ السلام ملک شام سے ہی آئے تھے اور اب بنی اسرائیل ملک شام میں ہی جا رہے تھے تو یوسف علیہ السلام نے فرمایا جب تم یہاں سے جاؤ گے تو میرے تابوت کو بھی ساتھ لے کے جانا ہم وہ وعدہ پورا نہیں کر رہے اس لیے عذاب الہی میں گرفتار ہو گئے موسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے جلدی بتاؤ کس کو پتا یوسف علیہ السلام کی قبر کا لوگ کہنے لگے جی ہمیں تو خبر نہیں ہے ایک بوڑی کو خبر ہے فاطمہ نامی اس بوڑھی کا نام تھا تو حضرت موسی علیہ السلام نے اس بوڑھی کو بلایا پر میں جلدی کر کہاں یوسف علیہ السلام کی قبر اس نے کہا جلدی آپ کو مجھے نہیں ہے تو کہا تو کیا چاہتی ہے اس نے کہا جی میری شرطیں موسی علیہ السلام فرما لیں گے تیری کیا شرطیں اس نے کہا پہلی شرط یہ ہے کہ جنت کی جس کلونی میں آپ کا گھر ہے مجھے بھی وہاں گھر چاہیے اور دوسری شرط یہ ہے کہ دعا کرے اللہ مجھے لمبی عمر عطا فرمائے فرما لمبی عمر کی دعا کی سمجھ آتی ہے لیکن یہ جو محال مانگتے ہیں اس کلونی میں جہاں نبیوں کے ہیں یہ کام تھوڑا سا مشکل ہے آپ نے ناپسند کیا یہ دعا کرنے کے لیے رب نے کہا پیارے کلیم آپ دعا کر دے ہم درجہ عطا فرما دیں گے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کر دی اللہ نے اس عورت کو پھر سولہ سو سال عمر عطا فرمائی اور یہ عورت جو ہے یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی بیوی بنی اللہ نے اتنی لمبی اس کو عمر عطا فرمائی تو یہ اصل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیچھے دعا تھی عمر بھی لمبی ملی اور بخت بھی کتنے جاگے یہ کہ نبی کی جو زوجہ بنی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پھر رستے کا علم ہوا آپ نکلے اور اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو میدانوں کے اندر کامیابی عطا فرمائی دریا سے نکل کے فیرونی غرق ہو گئے تو اللہ فرماتا ہے فما كَانَ دعواہم ان کا دعویٰ نہیں تھا جب عذاب آیا کیا دعویٰ تھا وہ کہتے تھے اننا کننا غالم ان ہم ظالم ہیں فرون گرک ہو رہا تو مار رہا تھا ہاں میں گناگار ہوں لیکن میں مجرم تھا لیکن میں اور ہارون رب پر ایمان لے کے آیا لیکن تب ایمان لانا معتبر نہیں تھا یہاں بھی کفار کہتے تھے ہم ظالم ہیں اپنے گناہ کا اعتراف کر رہے تھے گناہ کا اعتراف بھی توبہ ہوا کرتا ہے کہ بندہ اپنا جرم مان جائے جی میں نے غلطی کی ہے اور میں آئندہ نہیں کروں گا جرم کا ماننا بھی توبہ ہوتا ہے لیکن یہ جرم مار رہے ہیں ہم ظالم ہیں لیکن اب معتبر اس لیے نہیں ہے اب عذاب آ چکا ہے جب عذاب آ جائے تب ایمان لانا معتبر نہیں ہے اس لیے اللہ فرماتا ہے ابھی بن قریش مکہ کو کہیں کتنی بستیاں ہیں جو ہلاک ہو گئی اپنے بدعملیوں کی وجہ سے پورے قرآن کا مطالعہ کر کے دیکھ لے اللہ تعالیٰ جہاں بھی قوموں کے عذاب کا ذکر کرتا ہے اللہ اس عذاب کے ساتھ اس عذاب کی وجہ کا ذکر بھی کرتا ہے تاکہ کسی کے دل میں کسی کے خیال میں ایک رائی کے دانے کے کروڑ میں حصے کے برابر بھی یہ خیال نہ کہ اللہ نے عذاب قوموں پہ نازل کیوں کیا اللہ وجہ بیان کرتا ہے یہ مجرم تھے یہ جھوٹ بولتے تھے یہ ظالم تھے جو بھی ان کا برا عمل ہو اللہ اس کی وجہ بھی بیان کرتا ہے اس وجہ کی وجہ سے میں نے ان پر عذاب نازل کیا تو اس لیے یہ جو اجتماعی عذاب سابقہ قوموں میں آتے تھے حضور علیہ السلام کے صدقے کرم یہ ہے اجتماعی عذاب نہیں آئے گا ہاں انفرادی طور پہ عذاب آتا رہے گا تاکہ لوگ رب کو بھول نہ جائیں اپنے رب کو یاد رکھیں زندگی میں مشکل نہ نہ آئے لوگ پتہ نہیں کیا سے کیا بن جائے اگر زندگی میں جھنجوڑے نہ جائیں لوگ نہ جانے کتنے فیرون بن جائیں یہ اللہ کی جانب سے جب بندہ جنجوڑا جاتا ہے پھر وہ اپنی اوقات بھی یاد کرتا ہے وہ سمجھتا ہاں میں کمزوروں کو طاقتور بھی دنیا پہ ہے ہاں میں کمزوروں کو میرا مالک بھی ہے وگرنا بڑے بڑے لوگ ہم نے دیکھے دنیا میں فرون بن جاتے ہیں لیکن جب اللہ ان کی رسیوں کو کھینچتا ہے جب اللہ تعالیٰ ان کو مشکلات میں ڈالتا ہے جب اللہ اللہ ان کو جنجوڑتا ہے تو پھر ان کی ہوش ٹکانے آتی ہے پھر وہ انسانیت کو انسانیت سمجھتے ہیں تب وہ خود کو بھی سمجھتے ہیں کہ ہم ہی صرف طاقتور نہیں ہیں بلکہ کائنات میں کوئی سب سے بڑا طاقتور بھی ہے کہ جس کی شان یہ ہے ہم وہاں سے پکڑتے ہیں جہاں سے گمان بھی نہیں ہے جس کی شان یہ ہے ان ند ربک کا حبیب آپ کے رب کی پکڑ بڑی سخت پکڑ ہے جس رب کی شان یہ ہے وہ بھی دنیا پہ موجود ہے اور اس نے ہی کائنات کو قائم رکھے ہوئے ہے وہی زمین و آسمان کو ٹھہرائے ہوئے ہے وہی سورج چاند کو اپنے میدار مدار میں گھما رہا ہے سورج اپنے مدار میں گھوم رہا ہے چاند اپنے مدار میں گھوم رہا ہے یا نہ دن رات کو پکڑتی ہے نہ رات دن کو پکڑتا ہے اپنے اپنے وقت پہ سارا نظام جاری ہے یقیناً یہ مالک کائنات کے ہی کمالات ہیں کہ اس نے ہر چیز کو منظم طریقے کے مطابق چلایا یہ ہمارے لیے عبرت ہے ہم اگر اپنی اوقات کو سمجھ کے زندگی گزاریں گے ہم نفع پائیں گے اگر ہم بھول جائیں گے تو یقیناً وہ مالک بڑے سخت ہیں وہ جہاں رحمان و رحیم بھی ہے وہ جبار و کہار بھی ہے اسے پھر اوقات یاد دلوانے بھی آتی ہے اسے اپنا آپ بتانا بھی پھر آتا ہے جو ڈرتا ہے اللہ کی رحمتوں کا مرکز بنتا ہے اور جو ڈرتا نہیں پھر یاد رکھیں اللہ کا عذاب اور اس پہ برستا ہے اللہ ہم سب کو اپنی حفظ و امانتہ فرمائے الا